جہالت کا اندھیرا دور کرنے کے لیے آئے، محبت کا نظر میں نور بھرنے کے لیے آئے، محمد عرش سے دل میں اترنے کے لیے آئے۔ وہ آئے اور اجالا ہو گیا بزم دو عالم میں، مروت آ گئی ہم میں، صداقت آ گئی ہم میں۔ مدینہ جھوم اٹھا، مالک ہر دو جہاں آئے، عرب کے بھاگ جاگے، حاصل کونو مکان آئے، لیے مہرو محبت کا وہ مہرے زوفشاں آئے۔ ہوئی کافور ظلمت کفر و باطل کی زمانے سے، ہمیں قندیل قرآن مل گئی صرف ان کے آنے سے۔ شکستہ کشتی دل کا سہارا بن کے آ پہنچے، علم کی تند موجوں میں کنارہ بن کے آ پہنچے، غریبوں کے مقدر کا ستارہ بن کے آ پہنچے۔ محبت سے دیا درس محبت کم نگاہوں کو، دکھایا جادہ انسانیت گم کردہ راہوں کو۔ چراغ آدمیت یوں فروزاں تھا کہاں پہلے، دلوں میں اس طرح سے درد پنہا تھا کہاں پہلے۔ حضور ایسا کوئی غمخار انسان تھا کہاں پہلے، حضور آئے تو انسان میں غم انسانیت جاگا، سویرے کی کرن پھوٹی، اندھیرا کفر کا بھاگا۔ ہماری زندگی پر کس قدر احسان ہے ان کا، ہمارے سامنے خود وہ ہیں اور قرآن ہے ان کا۔ چراغ راہ ہر منزل میں ہر فرمان ہے ان کا، مگر ہم ان کی تعلیمات سے غافل ہوئے ایسے، خدا کو بھول جائے عیش و عشرت میں کوئی جیسے۔ وہی خون غریباں سے دیے جلتے ہیں محلوں میں، وہی فرعون ناز و نام سے پلتے ہیں محلوں میں، وہی خنجر گلوے صدق پر چلتے ہیں محلوں میں۔ زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں سچی بات کہنے پر، وہی تعزیر کہنا رات کو ہے رات کہنے پر۔ حضور اب آپ کے لطف و کرم کا وقت آ پہنچا، علاج گردش شام و سحر کا وقت آ پہنچا، غریبوں کی دعاؤں کے اثر کا وقت آ پہنچا۔ حضور انسان کو نور ہدایت کی ضرورت ہے، حضور ایک بار پھر شمع رسالت کی ضرورت ہے۔ صلی وسلم دائما ابدا۔